अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। लो जी, बड़ी खबर आ गई मुज़ाकरात की तरफ से। बड़ी खबर आ गई जी। बड़ी खबर जो हुकूमत की तरफ से आनी थी ना, वो पीटीआई की तरफ से आ गई है। चले, हमें तो खुशी है, लेकिन हमें ये खुशी होती कि यही खबर जो है ना, वो इसकी हुकूमत की तरफ से आती। तो बड़ा ऐलान ये है, आ गया है ऐलान। और आज जुमेरात का दिन है और 23 तारीख है, 23 जनवरी है। और आज जो एक महीना पहले मुज़ाकरात शुरू हुए थे, आज उनका धड़म तख्ता हो गया है। और धड़म तख्ता कैसे हुए है? मुज़ाकराती कमेटी पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटी ने मानी मेंटल से जेल में मुलाकात की और उन्होंने, इमरान ने कहा जी कि मैं इन्होंने 7 दिन दिते सन, इन्होंने 7 दिन जवाब दिता सी और अब हुकूमत कह रही है कि हम 28 को जवाब देंगे। तो उन्होंने कहा सी नहीं खेड़ दे और ऐलान कर दो बाहर जाके, मुज़ाकरा मेरे साथ मुलाकात करने के बाद बाहर जाके ऐलान कर दो कि मुज़ाकरात नामंजूर। देखो ये उसकी गुंडागर्दी है। उसकी गर्दन में जो सरिया है ना, ये अभी नहीं निकल रहा। और आज उसने अब उनके वीलाग वाले कहेंगे देखा, इमरान ने मुज़ाकरात भी इनके मुंह पे मारे हैं। हालांकि पहले उसने ही मुंह नीचे करके, और वो उसे मैं क्या कहूँ कि अपना किया जो है ना, उसने वो किया है। और मुज़ाकरात की मेज़ पे इमरान खान आया है। उनको दाल गलती हुई नज़र नहीं आ रही इधर, क्योंकि इधर 7 पार्टियां हैं, उन्होंने मशवरे करके सारा कुछ करना है ना। लेकिन इमरान खान ने जो वो धड़म तख्ता किया है, तो वो आज इस वक्त मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान कर दिया गया है। ये ऐलान हो गया जी। उमर अली गौहर ने ऐलान कर दिया इमरान खान को कि आज के बाद कोई मुज़ाकरात नहीं। तो अब जनाब अली, ये इनके जो जवाब था जो 28 तारीख को इन्होंने देना था, वो धरे का धरा रह गया। हम ये कहते हैं कि यही स्ट्रोक, यही हमला, यही डिफेंस, ये हुकूमत की तरफ से आना चाहिए था। कि कौन से मुज़ाकरात भाई? 9 मई वालों से मुज़ाकरात? तौबा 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 तौबा, ये हुकूमत कहती। लेकिन हुकूमत ने कहा नहीं, बकरी बन गई कि आओ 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 आओ। तो अब ये मुज़ाकरात भी उन्होंने खुद ही ख़त्म। न रहे बांस न बजे बांसुरी। और उन्होंने कहा अब इनको ये कहना चाहिए पीटीआई को कि नानी ने खसम किया, बुरा किया करके छड़ देता और बुरा किया। ये इनके ऊपर फिट आता है, क्योंकि मुज़ाकरात भी इन्होंने ही किए हैं ना। लेकिन हुकूमत बहरहाल भीगी बिल्ली बनी रही है और मिसनी और वो बनी रही है। उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। इन्होंने इलेक्शन ऐलान कर दिया, चलो मुज़ाकरात ख़त्म। हम कहते हैं इनके साथ मुज़ाकरात बनते ही नहीं है। किस चीज़ दे मुज़ाकरात भाई? 9 मई दे वाक़े दे मुज़ाकरात? ना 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 सर जी, ये इमरानडूज जो है ना, हिले हुए हैं अपने जजों के। ये इमरान ने ही मुतालबा किया था जब नवाज शरीफ साहब को पनामा केस में हटाया था। इमरान ने कहा था करो बिल वो अंदर चूंकि मिला हुआ था ना, इसने कहा जी वो सुप्रीम कोर्ट का जज जो है ना, ये पनामा के इख्तियारात करे। और नवाज शरीफ ने, बेहतरीन आदमी है नवाज शरीफ ने, ऐलान कर दिया कि चलो जी इसके ऊपर जुडिशल कमीशन बनाते हैं। और उन्होंने फिर पनामा की बजाय, आपको पता है, अकामा में सजा दी और नवाज शरीफ को घर भेज दिया। तो अभी भी ये जो कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर जज करें, उसमें कौन है 3? ये तीनों यही है ना, इमरानडूज हैं जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि जनाब ए वाले मुज़ाकरात करेंगे। तो ये वाले मुज़ाकरात जो हैं, ये अगर जुडिशल कमीशन बन जाता, ये सारी हुकूमत फंस जाती। अभी भी इनसे बचना है। देखे ना कैसे मंसूर अली शाह कहते हैं मेरे को केस आ गया गलती नाल, हुण तो मैं नहीं छड़ांगा। आज आसन भून ने उनको सुनाई है कि जनाब ये जुडिशल जो कमेटी बनी है उसका इख्तियार है, उस पे जी अदालत में बड़े कह के लग गए और ये है वो है। आसन भून ने बड़ा अच्छा मौक़िफ़ बयान किया है। उन्होंने कहा जी ये जो तौहीन अदालत का केस चल रहा है, ये बेंच बनाना भी जस्टिस या अफरीदी का काम है, और दूसरा बेंच बनाना जस्टिस अमीनुद्दीन का काम है। तुम मंसूर साहब, तुम न 3 में हो न 13 में,
اس لیے تو آپ کو غصہ آ رہا ہے کہ نہ آپ اصلی سپریم کورٹ میں ہیں یا یہ افریدی والی میں، اور نہ آپ آئینی کمیٹی میں ہیں، اس لیے آپ کو ہو رہا ہے۔ تو تم نہ 13 میں اور نہ 3 میں نہ 13 میں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، ایک اور کیس آج لگا ہوا تھا، ایک جسٹس انعام صاحب جو نئے چیف جسٹس نئے جسٹس بنے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، تو عمران خان کا وکیل پتہ کیا کہتا ہے؟ کہتا جی یہ کیس لگاؤ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے پاس، جس کے پاس کل میں پیش ہو کے آیا ہوں گروپ لائف انشورنس میں، جو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کیس بھی گروپ لائف انشورنس میں اسمبلی سے منظور ہونے والا ہے۔ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، خوشخبری دے رہا ہوں۔ آپ جن لوگوں نے اپلائی نہیں کیا وہ رابطہ کریں میرے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، میاں گل انہوں نے کہا جی کیوں؟ کہتا ہے یہ ساری ضمانتیں عمران نے لی ہیں۔ انہوں نے کہا ضمانت اور کیس ہے، ہمیں بھی پتہ ہے، ہم وکیل ہیں، ضمانت کا مسئلہ ہو تو وہ اسی جج کے پاس لگتا ہے جس نے پہلے ایک ضمانت لی ہو، ٹھیک ہے، اس کے پاس لگتا ہے، دوسرے کے پاس نہیں لگتا۔ اب یہ والا جو کیس ہے، یہ اس نے کہا جی میں نے اس میں 28 کا نوٹس کر دیا ہے، میں ادھر نہیں بھیجتا، کیونکہ یہ سر جی عادی نے نا اپنے امپائروں کے نال کھیڈن دے، یہ عادی ہیں، یہ عادی ہیں اپنے امپائروں کے ساتھ کھیلنے کے، ٹھیک ہے۔ تو میاں گل حسن اورنگزیب کے پاس انہوں نے کہا جی ہوں کیس نہیں لگے گا، تو وہ نہیں لگا، ٹھیک، یہ ہو گیا۔ اور اس کے بعد عمر ایوب کے وارنٹ گرفتاری بھی آج جاری ہو گئے، وہ بھی کسی وقت بھی گرفتار ہو جائے گا۔ سر آپ یقین کریں، میں آپ کو دھڑلے سے کہہ رہا ہوں کہ یہ لاتوں کے بھوت ہیں، یہ باتوں سے نہیں مانیں گے، نہ انہوں نے اسمبلی تاڑی چلن دینی ہے، نہ حکومت چلن دینی ہے۔ یہ فتنہ ہے، فتنہ کیسے آپ کی حکومت چلنے دے گا بھائی؟ فتنے کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے کیا چاہیے؟ وہ کام کرو جو جڑ سے اکھاڑنے والے کام ہیں، ان کو تاکہ پتہ لگے کہ جناب ہمارے اوپر پابندی لگ سکتی ہے، ہمارے اوپر گورنر راج لگ سکتا ہے، لیکن گوڈے گٹوں میں حکومت کے پانی نہیں ہے۔ یہ جو آج اعلان کیا ہے انہوں نے علی گوہر نے کہ ہم مذاکرات نہیں کریں گے، یہ حکومت کو کہنا چاہیے تھا کہ ہم مذاکرات نہیں کریں گے 9 مئی والے غنڈوں کے ساتھ، 9 مئی والے فتنے کے ساتھ، 9 مئی والے نشیوں کے ساتھ ہم مذاکرات نہیں کریں گے، یہ بنتی ہے نا بات۔ اب الٹا انہوں نے چپیڑ ماری ہے۔ چلیں ہم تو اس بات پہ خوش ہیں کہ مذاکرات نہیں ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور منصور علی شاہ صاحب کو یہی کہہ رہے ہیں کہ آرام سے آپ نے 5 سال اپنے گزارنے ہیں تو گزارو، ورنہ استعفیٰ دے کے گھر آ جاؤ، تمہارا کوئی یہ ڈومین نہیں ہے کہ تم جناب آئینی بینچ میں بھی کیڑے نکالو، دوسروں کی بھی بات نہ مانو۔ آسن بون نے بڑی صحیح بات کی ہے کہ یہ بینچ، توہین عدالت کا جو بینچ آپ نے بنانا ہے، یہ بنانا چیف جسٹس کا کام ہے، منصور علی شاہ کا نہیں ہے۔ بالکل پرفیکٹ انہوں نے بات کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری جناب باتیں ہوئی ہیں، عمران خان سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، یہ اپڈیٹ ہے، یہ آپ کو ہم بتا رہے ہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ لے جی میں ادھر ہم اسلام آباد ہائی کورٹ میں آ گئے، اور آج کیس لگا ہوا تھا لائف انشورنس کا، تو ہم یہ سارے ابھی پیش ہو کے آ رہے ہیں، تو فوری طور پہ آپ کو ہم اطلاع کر رہے ہیں۔ یہ کیس اب سینیڈائی ایڈجرن ہو گیا ہے۔ سینیڈائی ایڈجرن کا مطلب ہے کہ جب ہم اپلیکیشن دیں گے، انہوں نے سر بلا لو، سر آ جاؤ، جب ہم اپلیکیشن دیں گے، آ جاؤ سر آ جاؤ، جب ہم اپلیکیشن دیں گے تو لگ جائے گا یہ، ٹھیک ہے۔ تو آج ایک قسم کا غلطی سے لگا تھا، کیونکہ پچھلی دفعہ آرڈر میں نہیں لکھا گیا تھا، تو آج جج صاحب نے لکھ دیا ہے کہ جب بھی اس کا بل منظور ہو جائے گا تو آپ لوگ اپلیکیشن دے کے یہ کیس پٹ اپ کرا دیں گے۔ ہمیں اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ اگر اسمبلی میں ریٹراسپیکٹیو بل نہ ہوا، یعنی کہ پیچھے سے نہ ہوا، تو جو کیس ہم نے کیے ہوئے ہیں نا، وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ سارے کیس منظور کر لو، یہ اس کا فائدہ ہے، ٹھیک ہے نا سر؟ آپ کیا کہتے ہیں سر؟ ٹھیک، ہاں ڈسکشن صحیح ہوئی ہے۔ ہاں جی ٹھیک ہے سر۔ تو آج یہ بڑا اچھا آرڈر ہو گیا ہے، اس کی باقی تفصیل میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا۔